दुबई कोई अजनबी नहीं है जब बात हो रिकॉर्ड तोड़ने की और बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट। दुबई की स्काईलाइन आज दुनिया की सबसे ज़्यादा मुतासिर कुन स्काईलाइन है, लेकिन शहर की तरक्की अभी ख़त्म नहीं हुई। दुनिया की सबसे बड़े समुंदर की रेस्टोरेशन के मंसूबे से लेकर एक अजीम शान अर्बन मास्टर प्लान तक, जो बुनियादी तौर पर शहर को हमेशा के लिए बदल के रख देगा। आज हम आपको 2040 के दुबई को करीब से दिखाएंगे। 50 साल पहले की दुबई की तस्वीर को देखकर आप हैरान होंगे और गलती से इसे कोई मुख्तलिफ जगह ही दुनिया के सबसे नाकाबिले यकीन खत्ते में वाक़या शहर की कामयाबी को सिर्फ एक मोज़े के तौर पे ही बयान किया जा सकता है। खलीज अरब की एक छोटी सी बंदरगाह वाला शहर अब ज़मीन पर सबसे पुरताइश जगह बन गया है। दुनिया की सबसे ऊंची फलकदोस इमारत से लेकर मैन मेड आर्किपेलागोस तक दुबई तामीरात और तामीरात में जो भी मुमकिन है इसकी हदूद को मुसलसल आगे बढ़ा रहा है। लेकिन ये समझने के लिए कि शहर इतनी तेज़ी से बदल गया है, हमें पहले ये देखना होगा कि ये यहाँ कैसे पहुँचा। 60 की दिहाई में तेल की दरियाफ्त के बाद खित्ते में इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की गैर मामूली तौर पर तेज़ हो गई। क्या दुबई में ये तब्दीलियाँ ख़त्म होने वाली हैं? जी नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन मुस्तकबिल में इसकी तस्वीर बिल्कुल ही बदल जाएगी और मुस्तकबिल के दुबई के कुछ मुतासिर कुन मेगा प्रोजेक्ट्स हम आपको बताएंगे। और हम आगाज़ करते हैं दुबई रीफ से। 200 मुरब्बा किलोमीटर मसनूई चट्टान का एक मंसूबा होगा जो पूरे शहर के साहिल को अपनी लपेट में ले लेगा। हकीकत ये मंसूबा सिर्फ दुबई के पूरे शहर से 5 गुना से ज़्यादा इलाके का अहाता करेगा। इसमें ये प्लान किया गया है कि इस चट्टान में कुल 1 बिलियन मरजान और 100 से ज़्यादा मैनग्रोव के दरख्त होंगे। लेकिन वो आया ऐसा कर क्यों रहे हैं? एक बड़ा मसला जो दुबई को हल करना है वो ये है कि इन मेगा प्रोजेक्ट्स के मनफी असरात से कैसे बचा जाए कि माहौलियात और ख़ास तौर पर समुद्री ज़िंदगी पर हो रहे हैं। पाम और वर्ड आइलैंड दुबई की इक़्तिसादियात की हैसियत का अहदनामा है। इंजीनियरिंग के नुक्ता नज़र से वो मुतासिर कौन और वाकई मुनफरिद मंसूबे हैं, लेकिन इन जज़ायर की तख्लीक से इर्द गिर्द के पानी पर खासा बुरा असर पड़ा है और यकीनी तौर पर पूरे पानी के अंदर मौजूद माहौलियाती निज़ाम को परेशान करके रख दिया है। इसकी वजह से दुबई एक रेडिकल मेगा प्रोजेक्ट तजवीज़ कर रहा है जिसकी इन्हें उम्मीद है कि इमारात का साहिली पानी बहाल हो जाएगा। इस मंसूबे में तैरते जजीरों की सीरीज़ भी शामिल होगी जिसमें मैरीन रिसर्च और सियाहत के लिए बहुत बड़ी तरक्की का मरकज़ मैरीन इंस्टीट्यूट होगा जो हमारे साहिली माहौलियाती निज़ाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करेगा। 2040 तक मुकम्मल होने वाला ये मंसूबा समुद्र में रहने वाले जानदारों के लिए मौसमियाती तब्दीली के असरात को कम करेगा। दूसरा मंसूबा दुबई लूप का है। इस थीम को जारी रखते हुए दुबई में दुबई लूप के नाम से एक मंसूबा शुरू किया गया जो 90 किलोमीटर तवील शहरी शाहराह को मुकम्मल तौर पर कवर करेगा। लेकिन ये एक छोटी सी ट्विस्ट के साथ है कि ये कारों के लिए नहीं है बल्कि इसे पैदल चलने वाले और साइकिल चलाने वालों के लिए बनाया गया है। 30 लाख से ज़ायद रिहाइश गाहों को मोड्स का इस्तेमाल करते हुए जोड़ा जाएगा और नकलो हमल वो होगी जो सेहतमंद भी होगी और माहौल दो। एक मसला दरपेश था कि गर्मियों में दुबई में औसत दर्जा हरारत 40 सेंटीग्रेड से भी ऊपर चला जाता है और इस वजह से ये जगह चहलकदमी करने या साइकिल चलाने के लिए नहीं है। इस मसले को हल करने के लिए लूप्स के खालिक ने एक सादा और मिसाली हल पेश किया और वो ये था कि हाईवे को मुकम्मल इंडोर और क्लाइमेट कंट्रोल किया जाए। आपने सही सुना, 90 किलोमीटर तवील मौसमियाती कंट्रोल माहौल से लुत्फ़अंदोज़ होगा हफ्ते के 7 दिन। इसके अलावा यहाँ लोगों की फलाह बहबूद की सहूलियात भी फराहम की जाएंगी। तफरीही और समाजी सरगर्मियों का मरकज़ भी होगा।
اور یہ لوپ پورے شہر کے گرد سانپ کی طرح گھومے گا، مکمل طور پر اپنی پاور خود جنریٹ کرے گا، یہاں تک کہ اس میں کائنیٹک فلور بھی ہوں گے۔ اس سسٹم کے ذریعے سائیکلنگ میں چلنے سے ہونے والی وائبریشن کو بجلی میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، جو انڈور ہائی وے کو انرجی فراہم کرے گا۔ اور اگلا پروجیکٹ ہے دبئی مون۔ اگر حال ہی میں بنا ہوا لاس ویگاس فیئر آپ کے لیے متاثر کن نہیں ہے تو دبئی مون آپ کو ضرور متاثر کرے گا، کیونکہ یہ سفیر سے 2 گنا بڑا بھی ہے اور 2 گنا مہنگا بھی۔ یہ 5 بلین کا میگا پروجیکٹ کینیڈین ریل اسٹیٹ والے بنائیں گے۔ اس میں کریزی میگا پروجیکٹس کی ایک لمبی فہرست، ہیل میں جلنے والے لیمپ، آپ کو زمین سے خلا کا نظارہ، 10 میٹر فاؤنڈیشن پر تعمیر ہونے والا چاند، 10,000 افراد کی گنجائش پر مشتمل ایک ارینا ہوگا، بیرونی ڈھانچہ رات کے وقت چمکدار ہوگا اور چاند کے مختلف فیزز کو بھی پیش کرے گا۔ یہ لاس ویگاس سے ملتی جلتی ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے بنایا جائے گا، لیکن یہ اندر سے اس سے بڑا ہوگا۔ یہ بھی ایک مکمل اسفیئر ہوگا نیچے سے اوپر تک۔ ان کا اگلا فیوچر میگا پروجیکٹ ہے دبئی ہیلتھ کیئر سٹی۔ مستقبل کا ایک تیرتا ہوا جزیرہ ہے جس کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ صحت کی معیاری دیکھ بھال اور پرتعیش زندگی دونوں فراہم کرے گا۔ دبئی کے بہترین تعمیرات کے معیار کو سامنے رکھتے ہوئے اگر اس پروجیکٹ کو ٹیسٹ کیا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ دبئی ہیلتھ کیئر سینٹر صرف تصوراتی منصوبہ ہے اب تک، کیونکہ اس کے ڈیزائن کے بہت سے پہلوؤں میں جو ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے وہ ابھی تک دستیاب نہیں ہے۔ تاہم یہ تصور کرنا اب بھی دلچسپ ہے کہ مستقبل میں ریسنٹ کی شکل کا یہ اسلامی آرکیٹیکچر سے متاثر ایک کمپلیکس بنایا جائے گا۔ پورا سٹی کمپلیکس ہلال کی شکل سے مشابہ ہوگا، جس میں اسلامی ڈیزائن کے عنصر اور دبئی کی پرتعیش آرکیٹیکچرل سٹائل کو شامل کیا گیا ہے۔ اس پروجیکٹ کو 3 بڑے حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جو کہ مرکز میں پورے شہر کے استعمال میں ہوگا۔ مرکز میں ایک فلک بوس عمارت ہوگی جو تعلیمی اور تحقیقی ادارے کے طور پر کام کرے گی۔ یہ مرکزی عمارت پانی سے 160 میٹر سے زیادہ بلند ہوگی اور اس کا کل رقبہ 1 ملین مربع میٹر ہوگا۔ اسے بنیادی طور پر تعلیمی سرگرمیوں کی تحقیق اور ترقی کی نمائش کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ یہاں مرکز کی فلک بوس عمارت کے ارد گرد ایک ٹیکنالوجی پارک ہوگا جس میں 14 ایسے ہی انفرادی ٹاور ہوں گے جو مختلف طبی فنکشنز میں مہارت حاصل کریں گے۔ کریسنٹ کے 2 بیرونی راستوں پر 24 ہوٹل ہوں گے جو کہ اس ٹاور سے منسلک ہوں گے۔ زمین کے اوپر سے راستے کے علاوہ پروجیکٹ کو پانی کے اندر ایک وقف شدہ ہائی وے اور ٹرانسپورٹیشن سسٹم کے ذریعے بھی تمام لوگوں کے لیے قابل رسائی بنایا جائے گا۔ شہر مستقبل کے ذرائع نقل و حمل کا استعمال کرے گا اور مونو ریل سسٹم اور الیکٹرک کاروں کے ذریعے انفراسٹرکچر بنایا جائے گا۔ اس ویڈیو سے لطف اندوز ہو رہے ہیں تو پلیز ہمیں سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اس کے علاوہ بھی دبئی کا ایک اور منصوبہ ہے جس کا نام ہے دبئی 2040 اربن ماسٹر پلان۔ سعودی عرب کے ویژن 2030 کی طرح یہ بھی ایمریٹس کا ایک 2040 کا جامع پلان ہے۔ دبئی 2040 تک پورے شہر میں ایک وسیع پبلک ٹرانزٹ نیٹ ورک بنانا چاہتا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ پورے دبئی کو 20 منٹ میں پائیدار ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم اور سائیکلنگ اور پیدل چلنے والوں کے لیے بنیادی ڈھانچے پر توجہ دی جا سکے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ معیار زندگی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ دبئی اپنے سبز علاقوں کے سائز کو بھی دگنا کر لے۔ اگلی 2 دہائیوں میں ایمریٹس پلان اپنی تمام تر اراضی کا 60% مختص کرے گا
اور اسے قدرتی ذخائر اور جنگلی حیات میں تبدیل کرے گا۔ زیادہ سبز جگہوں اور عوامی پارکوں کو بنانے سے دبئی کو ایک نخلستان میں تبدیل کیا جا سکے گا۔ اس کے علاوہ دیگر اہم عوامل جیسے کہ تعلیم اور صحت میں خاطرخواہ اضافہ ہوگا۔ بات آتی ہے دبئی کی تبدیلی اور ریکارڈ توڑ فن تعمیر اور انجینئرنگ کی، تو یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ دبئی دیوانہ وار جادوئی پروجیکٹس بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے اور ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ آپ دبئی کی ترقی کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ میگا پروجیکٹس شہر کے لیے اچھے ایڈیشن ثابت ہوں گے؟ ہمیں نیچے کمنٹس کر کے بتائیں۔ بیوٹیفل ورلڈ بائی الارا کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور پھر ملیں گے کسی اور نئی جگہ پہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر۔ Thank you.